أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم. نحمد ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ہم لائے ہیں طوفان سے کشتی نکال کر، اس مملکت کو رکھنا میرے بچوں سنبھال کر. 23 مارچ کی تاریخی دن کی یادوں کو تازہ کرنے کے لیے آج یہ خوبصورت بزم سجانے والی جملہ حضرین سامین حضرات کو دل کی گہرائیوں سے سلام عقیدت پیش کرتا ہوں. زندہ قومیں اپنی اسلاف کی روشن سالوں شالوں کو دھراتی رہتی ہے اور اپنی ثابت قدمی سے منزل پا لیتی ہیں. تاریخ بتاتی ہے کہ برے صغیر پر انگریزوں کے غصبانہ قبضے کے بعد مسلمان برے صغیر کی زندگی جیڑن کر دی. ان حالات میں علامہ محمد اقبال اور قائد اعظم محمد علی جناح جیسی قیادت نے قوم کو ذلت سے نکالنے کے بعد کا بیڑا اٹھایا. مارچ 1940 میں لاہور کے منٹو پارک میں پورے برے صغیر سے لاکھوں مسلمانوں کا تاریخ ساز اجتماع ہوا. 3 روز اس اجتماع کے آخری روز 23 مارچ کو شیر بنگال مولوی فضل حق خیر آبادی کی پیش کردہ حصول آزادی وطن کے قرار دار کو بھاری اکثریت سے منظور کیا گیا. عظیم قوت ارادی جد و جہد مسلسل اور قائد اعظم جیسی اعلیٰ قیادت میں مسلمانہ برے صغیر نے صرف 7 سال کی تحریک میں اپنی منزل پالی اور دنیا کے نقشے پر سب سے بڑی آزاد اسلامی مملکت قائم ہو گئی. پیارے دوستو، یہ مملکت پاکستان محض ایک ملک ہی نہیں بلکہ ہماری عظمت کا نشان ہے، قربانیوں کی یادگار ہے، روشن تاریخی کا آئینہ دار ہے، ہمارے ماتھے کا جھومر ہے اور سب سے بڑھ کر اسلام کا قلعہ ہے. پاکستان زندہ باد.